ناظرین، اپنی بات میں آپ کا استقبال ہے۔ تعلیم، روٹی، کپڑا اور مکان ایک وقت بنیادی ضرورتوں میں تو شمار ہوتا ہے، اور آج بھی روٹی، کپڑا اور مکان بنیادی ضرورت ہے۔ تعلیم اسی زمرے میں آ چکی ہے، اور تعلیم کے میدان میں بہت سارے مسائل ہیں جن پہ ہم بات کرنے جا رہے ہیں۔ اور ہمارے ساتھ آج کا جو پینل ہے، پروفیسر ایم اسلم صاحب، اندرا گاندھی نیشنل اوپن یونیورسٹی کے وائس چانسلر، پروفیسر مدھو پرساد جو دلی یونیورسٹی میں پڑھا چکی ہیں اور ابھی رائٹ ٹو ایجوکیشن چلا رہی ہے اپنا ایک این جی او، اور ڈاکٹر جی این قاضی، ہمدرد یونیورسٹی کے شیخ الجامعہ وائس چانسلر، ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے۔ سب سے پہلے میں آپ کا استقبال کرتا ہوں اپنے اس پروگرام میں، اور آپ سے یہ شیئر کرتا ہوں کہ جو ہمارا پروگرام ہے اس میں ہمارا پہلا سیگمنٹ ایک ویڈیو سیگمنٹ ہوتا ہے، جہاں پر ہم یہ کوشش کرتے ہیں دکھانے کی ہم کہاں پر کھڑے ہیں تعلیم کے سلسلے میں، اور یہ جو حقائق کا مجموعہ ہے وہ آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے۔ ہر 10 سال میں ہماری خواندہ آبادی میں 10% کا اضافہ ہوتا ہے۔ آزادی کے وقت 12% ہندوستانی خواندہ تھے۔ سن 1991 کی مردم شماری کے مطابق 52% ہندوستانی خواندہ تھے، جس کا مطلب یہ ہوا کہ نصف عرب سے زیادہ بھارتی پڑھے لکھے تھے۔ سن 2011 کی مردم شماری کے مطابق بھارت میں 74.04% خواندگی ہے۔ ریاستی حکومتیں تعلیم پر نظر رکھتی ہیں، اور یہ عدد و شمار مختلف ریاستوں کے لیے الگ الگ ہیں۔ جنوبی بھارت میں کیرلا ریاست کی 90% آبادی خواندہ ہے، اور یہ ملک میں خواندگی کی سب سے بڑی شرح ہے۔ شمالی بھارت کی راجستھان ریاست 40% شرح خواندگی کے ساتھ سب سے نچلی سطح پر ہے۔ سن 1950 میں بھارت نے ایک دہائی کے اندر اندر 14 سال تک کے بچوں کے لیے ابتدائی تعلیم کو مفت اور لازمی قرار دیا تھا، لیکن حقیقت میں پیش رفت امید سے کہیں کم رہی۔ شہروں میں رہنے والوں میں شرح خواندگی دیہی علاقوں کے مقابلے میں زیادہ ہے، اسی طرح یہ شرح خواتین کے مقابلے میں مردوں میں زیادہ ہے۔ کچھ ریاستوں میں خواندہ مردوں اور خواندہ خواتین میں بہت زیادہ فرق پائی جاتی ہے۔ راجستھان اور بہار میں یہ فرق 30% کے قریب ہے، جبکہ کیرلا اور میزورم میں صرف 7% ہے۔ عام آبادی کے مقابلے میں درج فہرست ذاتوں اور قبائل میں شرح خواندگی کم ہے، تاکہ آزادی کے بعد خواتین اور درج فہرست ذاتوں اور قبائل کی شرح خواندگی میں عام آبادی کی نسبت زیادہ اضافہ ہوا ہے۔ پرائمری تعلیمی نظام سے شروع کر کے سرکار اب بنیادی تعلیم کو ملک میں عام کرنے کے لیے اقدامات اٹھا رہی ہے۔ اس انقلاب میں شامل ہونے کے لیے کئی غیر سرکاری تنظیمیں بھی سامنے آ رہی ہیں۔ اعلیٰ تعلیمی سطح پر نظام میں اہم تبدیلیاں رونما ہوئی ہیں۔ پچھلے کئی برسوں سے ملک کی سائنس اور ٹیکنالوجی میں پیش رفت کے سلسلے میں بین الاقوامی دلچسپی بڑھی ہے۔ یہ تھا تعلیم کے معاملے میں ہماری طرف سے بنایا گیا حقائق کا مجموعہ۔ ڈاکٹر جین قاضی صاحب، آپ سے شروع کرتا ہوں کہ آپ مجھے بتا دیجئے، تعلیمی نظام جو ہے اس کی کچھ خامیاں بھی ہیں، اور آپ کی نظر میں کیا خامیاں ہیں تعلیمی نظام میں؟ بہت شکریہ مجھے بلانے کے لیے، لیکن یہ میں بتاؤں گا کہ چند خامیاں نہیں ہیں، بہت خامیاں ہیں۔ اور یہ تو ظاہر ہے، جو ابھی آپ نے اعداد شمار دکھا دیا اس سے پتہ لگتا ہے کہ ابھی کتنے پیچھے ہم اس ہندوستان میں رہے ہیں۔ اور پرٹیکولرلی ویمن ایجوکیشن کے بارے میں، ایک تو یونیفارمیٹی نہیں ہے اسٹیٹس میں، اور ایک میرے خیال میں 60 سال کے بعد ہمیں 100% ہونا چاہیے تھا لٹریسی ریٹ یہاں پہ۔ اس کے میرے حساب سے وجہ سب سے زیادہ، اگر کوئی وجہ دکھے گی، وہ یہ ہے کہ پرائمری ایجوکیشن پہ ہم نے فوکس نہیں کیا آج تک۔ اور
جو ہائر ایجوکیشن ہے اس پہ تو فوکس ہے، لیکن اس کا بھی ہمیں یہ پتہ ہے کہ 15% سے زیادہ ہم جو شرح ہے جو بچوں کی جو ہائر ایجوکیشن میں جاتے ہیں ابھی تک ہم وی ہیو ناٹ بین ایبل ٹو کراس 50%. آپ نے پرائمری سطح کی بات کی، میں پروفیسر مدھو پرساد کو اس میں لاتا ہوں کہ پروفیسر صاحبہ آپ ہمیں یہ بتا دیجئے کہ جو رائٹ ٹو ایجوکیشن پہ آپ کام کر رہے ہیں کہ آخر پرائمری ایجوکیشن میں ہم کہاں پر کھڑے ہیں؟ مجھے یہ لگتا ہے کہ پرائمری ایجوکیشن جو ہے ایکچولی، سر میں ڈس ایگری کروں گی آپ کے ساتھ، لیکن یہ ہماری سب سے شروعات کی جو ہماری جو ڈیمانڈ تھا وہ یہی تھا. 1881 میں دادا بھائی نارو جی، جن کو سب جانتے ہیں دا گرینڈ اولڈ مین آف انڈیا، انہوں نے اس وقت کی انگریز حکومت جو تھی ان کی ایجوکیشن کمیشن میں یہ ڈیمانڈ رکھا تھا کہ 4 سال کی پرائمری ایجوکیشن، جو آج ہم لوور پرائمری کہہ دیں گے، ایلیمنٹری میں جو ہم کہتے ہیں نا، تو وہ 4 سال کی ایجوکیشن ہر بچے کو ہندوستان میں ملنی چاہیے، وہ لازمی قرار دیا جانا چاہیے. وہ بالکل، اور یہ سوال پورے آزادی کے آندولن کے دوران آپ دیکھیں گے کہ یہ سوال اٹھتا گیا، چاہے جیوتیبا پھولے صاحب تھے، چاہے اس میں گوکھلے صاحب تھے، یہ سوال اٹھایا جا رہا تھا کہ کس طرح سے ہندوستان کے ہر بچے کو ایجوکیشن دینا ضروری تھا. اور اس لیے، اور آف کورس آپ کو تو پتہ ہے کہ ذاکر صاحب کی نمائندگی میں وہ ان کے چیئرمین شپ میں وہ جو وردہ کانفرنس کے بعد نئی تعلیم کا ڈاکیومنٹ آیا، جس کا آخر میں وہ ہماری کانسٹیٹیوشن میں آ گیا ایز اے ڈائریکٹو پرنسپل کہ 14 سال کی عمر تک ہر بچے کو بالکل فری اور کمپلسری ایجوکیشن ملنی چاہیے. اور جو ڈیٹ دی گئی تھی ڈائریکٹو پرنسپل میں 1960. اس وقت کیا پوزیشن ہے ہماری؟ اس وقت تو یہ حال ہے، مجھے لگتا ہے کہ انرولمنٹ میں تو ہم کہہ رہے ہیں ہم آگے بڑھ گئے ہیں یہ رائٹ ٹو ایجوکیشن ایکٹ کے بعد، لیکن اصلیت کچھ اور ہے. وہ اصلیت تو ہم بعد میں جانیں گے. ایک صرف آپ کو ڈیٹا دے دوں کہ 12th پلان ڈاکیومنٹ میں یہ امید ہے کہ جو ڈراپ آؤٹ ریٹ ہے بچوں کا وہ ہم 42.95% تک روک سکیں گے. پروفیسر ایم اسلم صاحب، آپ کام کر رہے ہیں ڈسٹینس لرننگ میں اس وقت، اس سے پہلے آپ نے تعلیم میں بہت آپ کا کنٹریبیوشن رہا ہے، آپ تعلیم کو عام کرنے کے سلسلے میں کیا رائے رکھتے ہیں کہ اس وقت کیا پوزیشن ہے ہماری؟ آپ نے جو ابھی مدعا چھیڑا ہے، میں تھوڑا ہٹ کے بولنا چاہتا ہوں کہ ہمیں پورے تعلیمی نظام کو کا ایک صحیح جائزہ لینا چاہیے، چاہے وہ پرائمری ایجوکیشن ہو، چاہے وہ سیکنڈری ایجوکیشن ہو، چاہے جس کو ہم ہائر ایجوکیشن کہتے ہیں، کیونکہ یہ ایک دوسرے کو فیڈ کرتے ہیں، انٹیگریٹڈ ہے. جی انٹیگریٹڈ ہے. جب پرائمری ایجوکیشن میں بدلاؤ آ جائے گا، اس میں مضبوطی آ جائے گی، تو سیکنڈری ایجوکیشن مضبوط ہو جائے گی. جب سیکنڈری ایجوکیشن میں کوالٹی بڑھ جائے گی تو ہائر ایجوکیشن بڑھ جائے گی. جہاں تک الوکیشن اگر آپ دیکھیں گے تو سب سے زیادہ الوکیشن جو پبلک ایکسپینڈیچر ہے ہم نے دیا ہے ایلیمنٹری ایجوکیشن کو، لیکن جو ریزلٹس جو وہاں سے نتائج نکلنے چاہیے وہ نہیں نکل رہے ہیں. اگر آج بھی آپ دیکھیں گے، شاید مدھو جی اگری کریں، ان کے پاس اسٹیٹسٹکس اس کی ہے، وہ ہوگی ان کے پاس، کہ ابھی بھی آپ دیکھیں ایک طرف سے ڈراپ آؤٹ ریٹ کو ہم کنٹرول نہیں کر پا رہے ہیں، ٹیچر اسٹوڈنٹ ریشیو جو ایلیمنٹری ایجوکیشن میں ہے وہ بھی الارمنگ ہے. جتنے بھی یہ جو ہے یہ ہم اپنے ٹارگیٹس بناتے ہیں، ان کو صرف ٹارگیٹس سمجھ کے آگے کہ ہمیں پتہ نہیں اس کے پیچھے کیا ہوتا ہے. یعنی روح جو ہونی چاہیے اس کی وہ ہے کوالٹی ایجوکیشن. کسی بھی لیجسلیشن سے اکیلے بدلاؤ نہیں آ سکتا. بالکل صحیح. ڈاکٹر قاضی صاحب، آپ چونکہ ایک پیشہ ورانہ یونیورسٹی کے ہیڈ ہیں، وائس چانسلر ہیں، جوان بھارت جو ہے، جو ینگر جنریشن ہے، وہ ہمارا ایک ایسٹ ہے، ایک اثاثہ ہے. ان کا پرابلم جو ہے وہ یہ ہے کہ تعلیم یافتہ ہیں مگر وہ اسکلڈ نہیں ہیں، وہ ہنر جو چاہیے پھر جاب مارکیٹ میں وہ نہیں ہے. تو پیشہ ورانہ تعلیم جو ہماری پروفیشنل ایجوکیشن ہے، اس کا رخ کس طرف ہے آپ کو اس لگ رہا ہے؟ دیکھیے، ایسا ہے کہ یہ پروفیشنل ایجوکیشن جو ہے یہ
ہندوستان میں بہت سارے کالجز کھل گئے ہیں جو انجینئرنگ کالجز ہیں یا دوسرے کالجز ہیں جس میں پروفیشنل ٹریننگس وغیرہ دے رہے ہیں, لیکن نمبرس, اگین وی کم ٹو دی سیم تھنگ, نمبرس سے کچھ نہیں ہوتا ہے. اس وقت حالت یہ ہو گئی ہے کہ 20% کے قریب جتنے بھی انجینئرنگ کالجز پرٹیکولرلی ڈاؤن ساؤتھ میں ہیں وہ بند ہو رہے ہیں کیونکہ ان کی کوالٹی برابر نہیں ہے. جب وہ بچہ باہر چلا جاتا ہے کالج سے, اس کو نوکری نہیں ملتی ہے کیونکہ ہی از ناٹ پریپیئرڈ فار اٹ. اور اس کو یو نو تھیریٹیکلی ہم پڑھا لیتے ہیں, ہینڈس آن کوئی ٹریننگ نہیں دیتے ہیں, وہ سادھن ہی نہیں ہے ان کالجز میں. سو ایز اے ریزلٹ میری پرسنل جو ایکسپیرئنس ہے پچھلے 40 سال کی, آئی ہیو بین پارٹ آف یو نو واٹ از کالڈ اے اسٹیک ہولڈر فار یوٹیلائزنگ دس یوتھ ان سائنس اینڈ ٹیکنالوجی. اور ہم نے یہ دیکھا کہ نمبرس میں تو ہم آگے دوڑ رہے ہیں لیکن کوالٹی پہ کوئی اتنا جھکاؤ نہیں ہے. بات ہو گئی, مگر پروفیسر مدھو آپ ہمیں یہ بتا دیجئے کہ جو جینڈر پرسپیکٹیو ہے اس کا اور جو باقی ہماری کمیونٹیز ہیں جو بچھڑے ہوئے طبقہ جات ہیں, ان کا حال کیا ہے؟ مجھے لگتا ہے ایکچولی اگر ہم اس سچویشن کو دیکھیں, اتنے سال ہو گئے آزادی کے بعد, تب بھی ہم نے کچھ سبسٹینشل فرق ہمارا نہیں دکھائی دے رہا, کوئی دکھائی نہیں دے رہا. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ جو آئے ہیں اور بڑے ایبل ایڈمنسٹریٹرز آئے ہیں, ان کی بھی سب کی امید تھی کہ وہ کچھ نہ کچھ کر پائیں گے. لیکن مجھے لگتا ہے کہ جو اصلی پرابلم, اور یہ ریفلیکٹ ہوتا ہے جو آپ نے سوال مجھ سے پوچھا, یہ اس میں ریفلیکٹ ہوتا ہے, سب سے کمزور طبقے, ان کی سب سے بری حالت ہوتی ہے ایجوکیشن میں بھی, جیسے ہر اور چیز میں بھی ہوتی ہے, کیونکہ ان کا ایکسیس ہی نہیں ہوتا. آپ دیکھیے لڑکیوں کو دیکھیے, گاؤں کے بچوں کو دیکھیے, آپ مائنورٹیز کو دیکھیے, آپ شیڈیول کاسٹ شیڈیول ٹرائب کو دیکھیے, ان کے سب کے آنکڑے جنرل سے کم ہوں گے. آپ نے ایکسیسیبلٹی کی بات کی اور پروفیسر اسلم صاحب ایکسیسیبلٹی پہ ہی کام کر رہے ہیں, اسی کو بڑھاوا دینے کے لیے, اسی کو پھیلانے کی طرف ان کا زیادہ فوکس ہے. پروفیسر اسلم صاحب, آپ کا جو کنٹریبیوشن ہے ڈسٹینس لرننگ میں اور ڈیموکریٹائزیشن آف ایجوکیشن میں, کیا رہا ہے آپ کا تجربہ اور کیا سچویشن ہے اس وقت؟ اسی سے پہلے میں ڈسٹینس ایجوکیشن پر چلا جاؤں, مجھے بڑی یہ ہو رہی ہے کہ میں آپ کو کچھ ایسے فگرز دے دوں. ہمارے ہاں اس ملک میں یونیورسٹیز کی کمی نہیں ہے. اگر آپ جو یو جی سی نے ابھی دے دیے ہیں اسٹیٹسٹکس, ہمارے پاس 297 اسٹیٹ یونیورسٹیز ہیں, ہمارے پاس 100 پرائیویٹ یونیورسٹیز ہیں, ہمارے پاس 129 ڈیمڈ یونیورسٹیز ہیں, ہمارے پاس 43 سینٹرل یونیورسٹیز ہیں, ہمارے پاس نیشنل انسٹیٹیوشنز یونیورسٹی لیول کے جیسے نیپا ہے 65 ہے. یونیورسٹیز اور اداروں کی کمی نہیں ہے ہمارے پاس. اور اگر آپ دیکھیں گے, لیکن کیا یہ بچھڑے طبقے, کیا یہ جیسے عورتوں کا آپ نے ذکر کیا, کیا ان کو یا وہ جو ایک دور دراز علاقے میں پیدا ہوا ہے, کیا اس کو پہلے تو بنیادی تعلیم, اس کے بعد ہائر ایجوکیشن کی ایکسیسیبلٹی ہے یا نہیں ہے؟ یہی وجہ تھی جب یہاں اس وقت کے گورنمنٹ پرائم منسٹر جو تھے راجیو گاندھی نے, انہوں نے اس کا سنگ بنیاد ڈالا 19 نومبر 1985 میں ہماری یونیورسٹی کا بنیاد. اس کا مقصد یہی تھا کہ ایک ہائر ایجوکیشن جو ہے وہ اس ملک کے کونے کونے تک ان لوگوں تک پہنچے جو ہائر ایجوکیشن اعلیٰ اداروں تک اتنی رسائی نہیں رکھتے. بالکل صحیح, آپ نے بات کی, حقائق کی, اور ہم ابھی آپ کو کازز اور اس کا جو تجزیہ ہے وہ دکھانے جا رہے ہیں کہ ہمارا تجزیہ کیا ہے کہ تعلیم کے میدان میں آخر جو مشکلات ہیں وہ کیوں کر ہیں. ملک کا تعلیمی نظام ہر سال 10 لاکھ گریجویٹ پیدا کرتا ہے, لیکن حکومت کے سامنے کلیدی چیلنج یہ ہیں: تعلیم کے ہر سطح کے معیار اور اس تک رسائی میں بہتری لانا, اعلیٰ تعلیم کے لیے فنڈز میں اضافہ کرنا, بنیادی ڈھانچے میں بہتری لانا, انتظامیہ میں سدھار لانا, شرح خواندگی بڑھانا اور ابتدائی تعلیم کو عام کرنا. مختلف سکیموں اور پروگراموں کے تحت آبادی کے تمام طبقوں کو بھارتی تعلیمی نظام میں شامل کرنے کے سلسلے میں کوششیں کرنے کے باوجود بے شمار جوان لوگ
اب بھی تعلیم سے محروم ہیں۔ یہ صحیح ہے کہ ابتدائی تعلیم میں بچوں کا اندراج بڑھا ہے، یعنی یہ تعداد 3.5 کروڑ تک پہنچی ہے، لیکن اب بھی 6 کروڑ بچے سکول سے دور ہیں۔ اس کی ایک بڑی وجہ معقول مسافت پر سکول کی عدم دستیابی ہے۔ ملک کے کئی دور دراز علاقوں میں سرے سے ہی سکول موجود نہیں ہیں۔ اس مشکل پر قابو پانے سے ملک کے تعلیمی نظام میں بہتری آ سکتی ہے۔ بھارت کے بیشتر کالجوں اور سکولوں میں طلباء، اساتذہ اور منتظمین تعلیم کی طرز عمل سے بالکل لا علم ہیں۔ یہ عجیب بات ہے کہ عوام، حکومت اور تعلیمی نظام کے منتظمین یہ سمجھتے ہیں کہ تعلیم ایک اچھی چیز ہے، لیکن وہ زمینی صورتحال کو جان بوجھ کر نظر انداز کرتے ہیں۔ پروفیسر ڈاکٹر قاضی صاحب، آپ کا ٹیک میں لینا چاہتا ہوں کہ آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ کیا وجوہات ہیں کہ ہمارا جو بنیادی ڈھانچہ ہے، تعلیمی نظام جو ہے، اس میں کمی ہونے کے سلسلے میں؟ دیکھیے، ہم نے ایجوکیشن کو سمجھا نہیں۔ پریکٹیکلی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کسی کو اسکول بھیجیں تو وہ پڑھ گیا۔ ہمارے پاس استاد کہاں ہے، ٹیچرس کہاں ہیں، ہمارے پاس سسٹم کیا ہے پرفیکشن لانے کا ٹیچرس میں؟ گورنمنٹ کی پالیسیز تو اپنی جگہ پہ بہت اچھی ہیں اور اس کا اضافہ ہو رہا ہے ہر سال۔ ہم دیکھتے ہیں ہر 5 سال کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ شرح بڑھ جاتی ہے جو انویسٹمنٹ کی گورنمنٹ کی طرف سے، لیکن کیا وہ برابر کھرا اتر جاتا ہے؟ نہیں اتر جاتا ہے۔ ہماری جو بیسک ایجوکیشن ہے اس پہ کوئی فوکس نہیں ہے۔ مدھو، آپ ہمیں یہ بتا دیجئے کہ جو ڈاکٹر صاحب نے بتا دیا کہ ویکنیسز ہیں، آپ کی نظر میں کون سی وجوہات ہیں جو ہمیں رائے، جو ایجوکیشن کا بیسک حق ہے اور جو ضرورت ہے، اس پہ ہم پورا نہیں اترتے؟ جی، مجھے لگتا ہے سب سے جو اہم بات ہے اور جس کو ہم روز نظر انداز کرتے ہیں، اس دیش میں سرکار کے اپنے سٹیٹسٹکس ہیں کہ 78% سے اوپر لوگ 20 روپے سے کم پہ اپنی زندگی گزار رہے ہیں۔ اب معاف کیجئے، اس حالات میں اگر ہم پرائیویٹ ایجوکیشن کی بات کرنے لگ جائیں، اگر ہم پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ کی بات کرنے لگ جائیں، اگر ہم ایبسلیوٹلی فری اور کمپلسری ایجوکیشن، جیسے کانسٹیٹیوشن نے کہا تھا 0 to 14 years، 86th Amendment سے ہم نے اس کو 6 to 14 years کر دیا۔ ہم سب کو پتہ ہے، ہم سب پیرنٹس ہیں، ہم اپنے بچوں کو گھر میں کتنا پڑھاتے سکھاتے ہیں، بچے کو ایک کلاس میں لے جانے کے لیے کتنی تیاری چاہیے، نیوٹریشنل، ایجوکیشنل، پلے، ہر چیز کے لیے، اوور آل ڈیولپمنٹ کے لیے، اس چیز پہ ہم بالکل دھیان نہیں دے رہے۔ جہاں یونیورسلائز کیا ہے اسکول ایجوکیشن، کامن اسکول سسٹم سے کیا ہے، یونیورسلائز اسی سے ہوا ہے، امیر غریب، یہاں رہنے والا، اس علاقے میں رہنے والا، سب کے بچے اکٹھے ایک اسکول میں پڑھتے ہیں۔ تب ہی ہم اس کو ختم کر سکتے ہیں۔ صاحب، تعلیم کا بنیادی مقصد ایک فرد کو، ایک سماج کو با اختیار بنانا ہے، امپاور کرنا ہے۔ کیا آپ سمجھ رہے ہیں کہ ہمارا تعلیمی نظام جو ہے وہ با اختیار بنا رہا ہے اپنے؟ اگر آپ آج کے حالات پر دیکھیں تو شاید نہیں بنا رہا، کیونکہ ایک بالکل کراس روڈ پر آ گیا ہے پورا ایجوکیشن۔ 36% جو انرولمنٹ ہو رہا ہے ہندوستان میں، یہ کس میں ہو رہا؟ آرٹ سے کیا مطلب ہے؟ بی اے، یہ بی اے یا ایم اے ہم پیدا کر رہے ہیں تو وی آر ایڈنگ ٹو جو انمپلائمنٹ مارکیٹ جو ہے، ہم اس میں ایڈ کر رہے ہیں جو انسکلڈ گریجویٹس انسکلڈ ان ایکسیپٹیبل ٹو دی مارکیٹ۔ ہم بہت بڑی باتیں کرتے ہیں اسکل ڈیولپمنٹ میں، ہم خود ڈیفائن نہیں کر پاتے، ہم جو ہے ان نمبروں میں پھنسے ہوئے ہیں۔ ہمارے پاس پالیسیز کی کمی نہیں ہے، ہمارے پاس ڈاکومنٹس کی کمی نہیں ہے، ہم مزریبلی فیل ہو رہے ہیں امپلیمنٹیشن میں۔ 7 لاکھ ٹیچر گورنمنٹ کے جو اسٹیٹسٹکس ہیں 2015 تک ٹرینڈ کرنے ہیں۔ مجھے بتائیے صاحب، کون سے انسٹیٹیوشنز وہ ہیں جو اس کو پار کریں گے، اس لکش کو پار کریں گے؟
ٹارگٹ کو پار کریں گے. یہ جب تک ہم بیٹھیں گے نہیں. آپ نے مہیلاؤں کی تعلیم کی بات کی, کیا ہم نے یہ غور کیا ہے کہ میں میواد گیا ہوں, آپ کو یقین نہیں آئے گا, ایک مڈل اسکول میں جب میں نے وہاں دیکھا پرسنٹیج پوچھا کہ کتنے پاس ہوئے ہیں 3 سال پہلے, کہیں گے صاحب 3-4 سال سے کوئی پاس ہی نہیں ہوا ہے مڈل اسکول. یہ نزدیک ہے یہاں, اور ہم کس کی بات کر رہے ہیں, کن اسٹینڈرڈس کی بات کر رہے ہیں. اگر وہاں بیٹھ کر میں بیٹھا وہاں اور وہاں ان سے پوچھا کیا آپ اپنی جو آپ کی ایک بیٹی ہے کیا آپ اس کو اسکول بھیجنا چاہتے ہیں, نہیں. پھر جب میں نے کہا اگر تعلیم آپ کے گھر تک پہنچائی جائے اور ہم آپ کا جو سوشل سماجی ایک آپ کا ایک انہبیشن جس کو ہم کہتے ہیں اس کو برقرار رکھیں, کہ بالکل تیار ہے, مجھے کوئی آبجیکشن نہیں, ہم کبھی ان چیزوں پر غور نہیں کی. تو اس کے لیے ایک ویژن چاہیے. ہم ایک منی ڈاک دکھا رہے ہیں آپ کو کہ ہمارا ویژن جو ہے ہمیں کہاں پر ہونا چاہیے تھا, اس کے بارے میں ہم بات کریں گے اس کے بعد. تعلیم وہ ہے جو لوگوں کو با اختیار بنائے اور ان کی زندگیوں میں خوشیاں بھر دے. انسانوں کے متعلق سرمایہ دارانہ نقطہ نظر یہ کبھی نہیں کر پائے گا, کیونکہ یہ لوگوں کو ایک وسیلہ یا اقتصادیات کو بڑھاوا دینے کا ذریعہ سمجھتا ہے. تعلیم کو زیادہ موزون اور برمحل بنانے کی کسی بھی کوشش کو وہ رابطہ دکھانا چاہیے جو کہ ہماری زندگیوں کی تشکیل میں تعلیم ادا کر رہا ہے. سن 2020 میں ہمارا واضح اور روشن تصور اس عقیدے پر قائم ہے کہ انسانی وسائل کلہم ترقی کے لیے سب سے اہم عنصر ہے. تعلیم سے متعلق ہمارے ویژن میں ہمارا یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ ہر جگہ طلباء کو وہ ساز و سامان میسر ہو جو کہ انہیں اختراع کاروں کی اگلی نسل بنانے کے لیے ضروری ہے. اس سے اہم بات یہ ہے کہ سن 1986 میں اپنائی گئی اور 1992 میں ترمیم شدہ قومی پالیسی میں ثانوی تعلیم کی پیشہ ورانیت پر زور دیا گیا ہے. سن 1995 اور 2000 کے اہداف میں بترتیب 10% اور 25% طلباء کو جو کہ میٹرک سے آگے تعلیم حاصل کر رہے ہوں کو پیشہ ورانہ کورسوں کی طرف موڑنا شامل ہے. اس کا مقصد طلباء کے لیے روزگار حاصل کرنے کے امکانات میں اضافہ کرنا, ہنرمند انسانی وسائل کی مانگ اور فراہمی میں تفاوت کم کرنا, اور ان افراد کو ایک متبادل فراہم کرنا جو کہ کسی خاص دلچسپی یا مدعا کے بغیر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہوں. پروفیسر ڈاکٹر قاضی صاحب, کیا ہونے چاہیے ہمارے ٹارگیٹس اور ہمارا ویژن کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیے, آپ نے صحیح فرمایا کہ امپاورمنٹ, ایجوکیشن شوڈ بی این امپاورمنٹ, اور جب تک ہم ٹیکنیکل ایجوکیشن پہ فوکس نہیں کریں گے, جب ہم ہائر ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں, بیسک ایجوکیشن تو ہے ہی ہے لیکن ٹیکنیکل ایجوکیشن کی بات نہیں کریں گے, اور وہ ایجوکیشن جس سے ان کا وہ امپاورمنٹ اور وہ مارکیٹ میں سیل ہو جائیں. ریسورسز ایک بڑا معاملہ ہے. پروفیسر مدھو پرساد صاحبہ, آپ ہمیں یہ بتا دیجیے کہ جو پرائمری سطح پہ ہمارا ویژن ہو وہ کیا ہونا چاہیے, کہ کیسے ممکن ہو کہ ہم آدمی کو انسان بنائیں؟ سی بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں میں دیکھ رہی ہوں کہ جیسے دشک آگے بڑھتے جا رہے ہیں, ہم جو غیر برابری ہمارے سماج میں ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے, اور وہ ہمارے ایجوکیشن سسٹم میں اور بڑھ بڑھ کے آ رہی ہے. وہی سرکار کیندریہ ودیالیہ چلا سکتی ہے جو آپ کا میونسپیلٹی کا سرکاری اسکول نہیں چلا سکتی. وہی سرکار ماڈل اسکول ہر ڈسٹرکٹ میں چلا سکتی ہے, پر وہ سرکار جو غریبوں کا علاقہ ہے ادھر اسکول نہیں چلا سکتی. تو ہم جو ہماری غیر برابری ہے ہم اس کو ریپروڈیوس کر رہے ہیں. اس سے مجھے نہیں لگتا ہم انسان تیار کر سکتے ہیں. پروفیسر اسلم صاحب, کیا اپروچ ہونا چاہیے؟ اس کے دو پہلو ہیں, ایک سماجی اور ایک اقتصادی. جی, اور سماجی پہلو میں جو مدھو جی نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ تعلیم سے ایک انسان انسان بن جائے, ایک سماج کا ایک اہم رکن بن جائے, جو سماج کی جو نازوکیت ہے اس میں, جو سماج میں کیسے رہنا ہے اس کو وہ سمجھ پائے, اور تعلیم اس میں اس کی مدد کرے. اس کے ساتھ ساتھ اقتصادی طور پر وہ امپاورمنٹ جو آپ کہتے ہیں, اکنامک امپاورمنٹ, وہ بہت ضروری ہے ایک انسان کے لیے.
تو وہ جو تعلیم ہے, تعلیم کی کوئی حد نہیں ہے. تعلیم, میں نے کہا کہ ہماری تعلیم اس وقت تہار جیل میں لوگوں کو بدل رہی ہے. جو کہے گئے تھے چھٹے ہوئے بدماش ہے, وہ جیل سے نکل کر انسان بن کے نکل رہے ہیں. ایک کی تو نوکری 60,000 کی لگ گئی جب میں وہاں گیا ہوا تھا. تو تعلیم کا مقصد ہے پورا ایک انسان کو انسان بنانا, سماج کے قابل بنانا, سوسائٹی اور سوسائٹی میں جینے کے لیے, اس کو رہنے کے لیے اقتصادیات کا امپاورمنٹ ہونا, اقتصادی امپاورمنٹ ہونا بھی ضروری. تعلیم کو ان دونوں کو برابر کا, یعنی ایک توازن قائم کرنا ہے. توازن قائم کرنا ہے, ایک تو مورل اور سوشیولوجیکل لیول پہ اور دوسرا اکنامک لیول پہ. ہم آپ کے بہت شکر گزار ہیں کہ آپ تشریف لائے اور اپنے بات کی تعلیمی نظام کی. آپ کا بھی شکریہ, اور ناظرین آپ کا بھی شکریہ. آج بس اتنا ہی, ہمیں دیجیے اجازت.